नाजरीन मोहतरम, क़यामत में दमिश्क की वादी से ज़ाहिर होने वाला एक ऐसा बदबख्त बादशाह और एक ऐसा खौफनाक फितना जो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल औलाद को चुनकर कत्ल करेगा और सईद ज़ादियों का कत्ले आम किया जाएगा और यहाँ तक के बच्चों को भी ज़िबा कर दिया जाएगा। कुर्बे क़यामत में ज़ाहिर होने वाला ये फितना एक ऐसा जालिम बादशाह होगा जो मुसलमानों की हामला औरतों के पेट को फाड़कर उनके बच्चों को भी कत्ल कर देगा, क्योंकि हम आपको क़यामत से पहले ज़ाइल होने वाले दुनिया के बदतरीन फितरे सफियानी के बारे में बताएंगे कि फितना सफियानी क्या है और सफियानी कौन शख्स होगा और ये फितना कब जाहिर होगा और इस फितने के अंदर आले रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्यों कत्ल किया जाएगा और इस फितने की निशानियां क्या होंगी और इस फितने में हजरत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम को कत्ल करने के लिए किस तरह लश्करों को भेजा जाएगा और फिर इन लश्करों को अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से क्या अंजाम होगा और हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फितना सफियानी के बारे में क्या इरशाद फरमाया। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे, लिहाजा आपसे गुजारिश है कि हमारी इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। नाजरीन मोहतरम, जैसे जैसे कुर्बे क़यामत का वक़्त करीब आ रहा है वैसे वैसे मुसलमानों के लिए इम्तहानात और आजमाइशें बढ़ती जा रही हैं और तरह तरह के फितने रूनुमा हो रहे हैं, जिसके अंदर मुब्तला होकर कई सारे मुसलमान दीन इस्लाम से दूर हो चुके हैं और खुद को दुनिया की मोहब्बत के अंदर मुब्तला होकर लिबरल जाहिर कर चुके हैं। अभी तो इन फितरों का आगाज हो रहा है। अभी तो कुर्बे क़यामत में ऐसे ऐसे फितने जाहिर होंगे कि जिनका कोई तसव्वुर भी नहीं कर सकता और न जाने कितने ही मुसलमान जो सिर्फ दुनिया के मालो दौलत के तलबगार होंगे वो इन फितनों के अंदर मुब्तला होकर अपना ईमान खो बैठेंगे और माज़अल्लाह हमेशा हमेशा के लिए जहन्नमी बन जाएंगे। प्यारे दोस्तों, हर दौर के हर नबी की उम्मत को आजमाया गया और उनसे तरह तरह के इम्तहानात लिए गए, लेकिन जो लोग दीन के साथ साबित कदम रहे वही लोग कामयाब करार पाए। और अब कुर्बे क़यामत में इस दौर के मुसलमानों को भी फितनों के अंदर मुब्तला करके आजमाया जाएगा। जो दीन के साथ और अल्लाह तबारक व तआला की जात के साथ मोहब्बत करता होगा वो अपने ईमान को बचाने में कामयाब हो जाएगा और जो लोग सिर्फ दुनिया के तलबगार होंगे और दुनिया की शोहरत और उसकी मोहब्बत के अंदर मुब्तला होंगे वो दुनिया को छोड़कर काफिरों मर्तब हो जाएंगे। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि कुर्बे क़यामत में फितने इस तरह जाहिर होंगे कि जिस तरह तस्बीह के टूटने से तस्बीह के दाने जमीन पर गिरते हैं। और बाज़ रवायात में आता है कि कुर्बे क़यामत में फितने इस तरह जाहिर होंगे जैसा कि बारिश के अंदर बारिश के कतरे जमीन पर गिरते हैं। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुर्बे क़यामत में जाहिर होने वाले बहुत सारे फितनों का जिक्र फरमाया, लेकिन उनमें से फितना सफियानी ऐसा खौफनाक फितना होगा जो हजरत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के ज़हूर से पहले जाहिर होगा और इस फितने के अंदर बिलअमूम मुसलमानों का और बिलखसूस हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल औलाद का कत्ले आम किया जाएगा। प्यारे दोस्तों, सफियानी कौन शख्स होगा उसके बारे में हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हा से रवायत है कि सफियानी शख्स खालिद बिन यजीद बिन इब्ने सफियान की औलाद में से होगा और उसके चेहरे पर चीचक के दाग होंगे और उसकी एक आंख में सफेद नुक्ते का निशान होगा और ये बदबख्त इंसान दमिश्क की एक बस्ती से जाहिर होगा और उस वक़्त उसके साथ सिर्फ 7 आदमी होंगे और उस वक़्त ये फितना 7 आदमियों पर मुश्तमिल होगा। हजरत अब्दुल्ला इब्ने मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हा से रवायत है कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मैं तुम्हें 7 ऐसे फितनों से बाखबर करता हूँ जो मेरे बाद रूनुमा होंगे। उनमें से एक फितना मदीने से उठेगा, एक मक्का से और एक यमन से और एक शाम से और एक मशरिक से और एक मगरिब से और एक मुल्क शाम के मरकज से, और यही फितना सफियानी होगा। प्यारे दोस्तों, अहादीस की रोशनी में सफियानी शख्स के बारे में ये बताया गया है
کہ یہ ایک ایسا جابر و ظالم بادشاہ ہوگا جو مسلمانوں کو چن چن کر قتل کرے گا اور یہ اہل بیت کے افراد کو بھی قتل کرے گا، یہاں تک کہ یہ حاملہ عورتوں کے پیٹ کو پھاڑ کر ان کے بچوں کو بھی قتل کر دے گا۔ سفیانی ایسا ظالم بادشاہ ہوگا جس کا حکم ملک شام اور مصر کی تمام تر سرزمینوں پر چلتا ہوگا، اور یہ لوگوں سے جنگ کرے گا اور ان کے علاقوں پر قبضہ کر لے گا۔ یہ فتنہ 7 آدمیوں سے شروع ہوگا اور بڑھتا بڑھتا پوری دنیا میں پھیل جائے گا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ دمشق کی وادیوں سے ایک آدمی ظاہر ہوگا، وہ سفیانی کہلائے گا، اور اس کی پیروی کرنے والوں میں اکثر قبیلہ کلب کے لوگ ہوں گے، اور یہ عورتوں کے پیٹ پھاڑے گا اور بچوں کو مار دے گا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میرے خاندان میں سے ایک آدمی مکہ میں ظاہر ہوگا جو حضرت امام مہدی علیہ السلام ہوں گے۔ جب سفیانی کو حضرت امام مہدی علیہ السلام کے ظہور کی خبر پہنچے گی تو وہ حضرت امام مہدی علیہ السلام کو قتل کرنے کے ارادے سے ایک لشکر بھیجے گا، یہاں تک کہ جب سفیانی کا بھیجا ہوا لشکر مکہ کے قریب پہنچے گا تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے اس لشکر کو زمین کے اندر دنسا دیا جائے گا۔ سفیانی شخص کی حکمرانی کے دور میں علماء کرام کو ناحق قتل کیا جائے گا۔ یہ ظالم بادشاہ مسلمانوں کے خلاف ہوگا اور اسی وجہ سے یہ مسلمانوں کا قتل عام کرے گا۔ بعض روایات میں آتا ہے کہ یہ فتنہ 2 سال تک رہے گا۔ پیارے دوستو، سفیانی ایسا طاقتور اور ظالم بادشاہ ہوگا کہ یہ دن دہاڑے دمشق کی جامع مسجد کے اندر بیٹھ کر شراب کی محفلیں سجائے گا اور مسجد کے اندر ہی عورتوں کے ساتھ بدکاری کرے گا اور مسجد کی حرمت کو پامال کرے گا۔ اس طرح جب سفیانی دمشق کی جامع مسجد کے اندر حرام کاریوں کے اندر مصروف ہوگا تو اس وقت ایک شخص کھڑا ہوگا اور اسے کہے گا کہ ہلاک ہو جاؤ تم لوگ کہ جنہوں نے کفر اختیار کیا۔ سفیانی اس شخص کی بات سنے گا تو غصے کے اندر لال پیلا ہو جائے گا اور مسجد کے اندر ہی اس شخص کی گردن کو اڑا دے گا، یہاں تک کہ اس بدبخت بادشاہ کی راہ میں جو شخص بھی کھڑا ہوگا اور جو کوئی بھی اس کے راستے میں آئے گا یہ اس کو قتل کر دے گا۔ حدیث پاک میں آتا ہے کہ قبیلہ کیس کے لوگ سفیانی شخص کے خلاف کھڑے ہوں گے لیکن وہ اس کے خلاف کامیاب نہیں ہو سکیں گے۔ یہ ظالم بادشاہ ان لوگوں کو بھی قتل کر دے گا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ بیان فرماتے ہیں کہ جب فتنہ سفیانی کا خروج ہوگا تو اس بلا سے کوئی بھی نجات حاصل نہیں کر پائے گا مگر وہ لوگ جو اس فتنے سے بچ جائیں گے، جو اپنے آپ کو محفوظ پناہ گاہوں کے اندر چھپا لیں گے۔ پیارے دوستو، خراسان سے ایک لشکر ظاہر ہوگا کہ جن کے ہاتھوں میں سیاہ رنگ کے جھنڈے ہوں گے اور یہ حضرت امام مہدی علیہ السلام کے ہاتھ پر جا کر بیعت کر لیں گے اور حضرت امام مہدی علیہ السلام کے لشکر میں شامل ہو جائیں گے۔ ناظرین محترم، سفیانی شخص کیسے قتل ہوگا اور اس کا فتنہ کیسے ختم ہوگا اس کے بارے میں روایات میں آتا ہے کہ جب سفیانی حضرت امام مہدی علیہ السلام کو قتل کرنے کے ارادے سے ایک بہت بڑا لشکر بھیجے گا، لشکر کی قیادت سفیانی خود کر رہا ہوگا۔ جب سفیانی کا لشکر حضرت امام مہدی علیہ السلام کو قتل کرنے کے لیے جا رہا ہوگا، جب وہ مکہ کے قریب پہنچے گا تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے زمین پھٹ جائے گی اور یہ سارے کا سارا لشکر زمین کے اندر دنسا دیا جائے گا اور اس طرح سفیانی زمین کے اندر دنس کر ہلاک ہو جائے گا۔ پیارے دوستو، اس کے بعد حضرت امام مہدی علیہ السلام اپنے لشکروں کو لے کر ایک کے بعد ایک شہروں کو فتح کرتے جائیں گے اور حضرت امام مہدی علیہ السلام ہی بیت المقدس کو فتح کریں گے اور اس کے بعد دجال اس دنیا کے اندر ظاہر ہوگا اور پھر دجال کے خاتمے کے لیے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نزول ہوگا۔ دجال کا خروج اور سفیانی کا ظہور دونوں کا مقصد ایک ہی ہوگا اور وہ مسلمانوں کا خاتمہ اور اسلام کو ختم کرنا ہے۔ حضرت امام مہدی علیہ السلام اپنے دور حکومت میں زمین سے ظلم و ستم کو ختم کر دیں گے اور زمین کو عدل و انصاف اور امن سے بھر دیں گے، جیسا کہ یہ پہلے ظلم و ستم سے بھری ہوئی تھی، اور پھر حضرت امام مہدی علیہ السلام کے دور میں ہی اسلام پوری زمین پر غالب آ جائے گا۔
اور پوری دنیا میں اسلام کی حکمرانی ہوگی۔ اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ سے حکم کی دوسری بڑی نشانیوں کا ظہور ہوگا، اور ایک وقت ایسا آئے گا اس روئے زمین پر صرف کفر ہی کفر ہوگا اور کوئی بھی مسلمان اس روئے زمین پر باقی نہ رہے گا۔ اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے قیامت کی دوسری بڑی نشانی مکمل ہوگی، اور جب وہ نشانیاں مکمل ہو جائیں گی تو اللہ تبارک و تعالیٰ حضرت اسرافیل علیہ السلام کو سور پھونکنے کا حکم دے گا، تو حضرت اسرافیل علیہ السلام اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے سور پھونکیں گے، اور یہ دنیا تباہ و برباد ہونا شروع ہو جائے گی، اور بالآخر قیامت قائم ہو جائے گی اور یہ دنیا ختم ہو جائے گی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں قرب قیامت سے پہلے ظاہر ہونے والی تمام تر فتنوں سے بچائے۔ امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ اسلامک ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو ملے۔